اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، میں ہوں آپ کا میزبان رانا شہزاد علی، آپ کو اپنے اس یوٹیوب چینل پر آج ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور یہ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ بھی خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، پتوں کی میں چوتھا دل خراش واقعہ پیش آیا، جس نے ایک بار پھر سے پوری پاکستانی قوم کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیں کہ یہ چوتھا واقعہ کس طرح ہے۔ سیالکوٹ میں سری لنکن مینیجر کا قتل جو تھا وہ پہلا دل خراش واقعہ تھا۔ پھر میاں چنو میں ایک پاگل شخص کو قرآن پاک کی بے حرمتی پر بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا، وہ دوسرا بڑا دل خراش واقعہ تھا۔ اس کے بعد میاں والی میں ایک سنگ دل باپ نے اپنی چند دن کی بیٹی کو گولی مار کر قتل کر دیا تھا، وہ تیسرا بڑا دل خراش واقعہ تھا۔ اور اب یہ جو پتوکی میں تازہ ترین واقعہ پیش آیا ہے، یہ چوتھا بڑا دل خراش واقعہ ہے۔ کچھ لوگ اس کو سانحہ قصور کا نام دے رہے ہیں، وہ اس لیے کہ یہ پتوں کی تحصیل ہے ضلع قصور کی، اور یہ واقعہ قصور میں پیش نہیں آیا، یہ پتوں کی ہی میں واقعہ پیش آیا ہے۔ ناظرین، اشرف نامی ایک شخص ہے جو پاپڑ بیچتا ہے، وہ سارا دن پاپڑ بیچتا ہے۔ یہ بیچارہ ایک غریب انسان تھا جو اپنے بیوی بچوں کو پالنے کے لیے سارا دن محنت مزدوری کرتا تھا۔ یہ اشرف نامی شخص گاؤں کے ایک دو محلے کچے مکان میں رہائش پذیر تھا، یعنی یہ جس مکان میں رہتا تھا وہ 2 مرلے کا ایک کچا مکان ہے۔ اس کی بیوی اور بچے اس کو پاپڑ بنا کر دیتے تھے، اور وہ پاپڑ دے کر بیچتا بیچتا گاؤں سے شہر آ جاتا تھا، اور پھر شام کو واپس اپنے گھر چلا جاتا تھا۔ ناظرین، پتوں کی میں شادی کی ایک تقریب ہو رہی تھی۔ یہ بیچارہ وہاں آ گیا کہ میرے پاپڑ بک جائیں گے، کیونکہ شادی کی تقریب میں بچوں کے پاس بہت سے پیسے ہوتے ہیں، اور عموماً وہاں بہت سے لوگ چیزیں بیچنے بھی آ جاتے ہیں۔ وہاں بارات آئی تو اس بیچارے پر لوگوں نے جیب کاٹنے کا الزام لگا کر حملہ کر دیا۔ اب یہاں پر 2 چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ 24 گھنٹے گزرنے کے باوجود اس بات کی کوئی پکی تصدیق نہیں ہو سکی کہ دونوں باتوں میں سے کون سی بات سچ ہے۔ پہلی بات تو یہ سامنے آ رہی ہے کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس نے کسی کی جیب کاٹی تھی، اور دوسری بات یہ سامنے آ رہی ہے کہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے
बारात के अंदर दाखिल होकर बच्चों के साथ मिलकर पैसे लूटने शुरू कर दिए थे। यानी बारात में लोग जो पैसे फेंकते हैं और बच्चे आगे बढ़कर पैसे लूट लेते हैं, तो ये अशरफ भी बच्चों के साथ मिलकर पैसे लूट रहा था, जिस पर कुछ लोगों ने उसको पैसे लूटने से मना किया कि ये तो सिर्फ बच्चों का काम है, तुम ऐसे ना करो। लेकिन जब ये बाज ना आया तो बहुत से लोगों ने उस पर हमला कर दिया। तो नाज़रीन, अब उसने जेब काटी है या फिर पैसे लूटे हैं, बहरहाल लोगों ने उस पर हमला किया। ये बेचारा अकेला था और उस पर हमला करने वाले 40-50 लोग थे। हमले की सूरत में ये बेचारा जमीन पर गिर गया। वो गिरते ही मर नहीं गया। सुनने में आ रहा है कि अभी उसकी थोड़ी बहुत सांसें बाकी थीं और अगर उसको उठाकर पर वक्त अस्पताल पहुंचाया जाता तो वो यकीनन बच भी सकता था, लेकिन ये वहां जमीन पर पड़ा रहा और तमाम लोग ये सब मंजर देखते हुए भी खाना खाते रहे। कोई भी शख्स खाना छोड़कर उसके पास नहीं आया कि उसकी जिंदगी को बचाया जाए या फिर उसके ऊपर कपड़ा ही डाल दिया जाए या उसको उठाकर किसी और जगह पर रख दिया जाए। और जो लोग खाना तकसीम करने वाले थे वो भी उस शख्स के ऊपर से गुजर कर जा रहे थे। इस तरह उस शख्स की जो चंद सांसें बाकी थीं वो भी खत्म हो गई और उसकी रूह परवाज कर गई। तो नाजरीन, चलो ये बात मान लेते हैं कि वो चोर है या उसने जेब वाकई काटी है, तो क्या चोर की ये सजा होती है कि 40-50 लोगों का एक जत्था उठकर उस पर हमला कर दे और मार मार कर उसकी जिंदगी ही खत्म कर दे? अगर वो वाकई चोर था तो चाहिए तो ये था कि उसको पकड़कर पुलिस बुलाकर उसके हवाले कर दिया जाता। लेकिन हमारे यहाँ लोग खुद ही वकील बन जाते हैं और खुद ही जज भी बन जाते हैं। और फिर सबसे बढ़कर ये कि लाश की बेहुरमती की गई। वो लोगों के दरमियान जमीन पर मरा हुआ है, उसकी लाश पड़ी हुई है, उसकी रूह परवास कर चुकी है और लोग धड़ाधड़ गोश्त और चावल खा रहे हैं, बोतलें पी रहे हैं, किसी को कोई परवाह ही नहीं है। लोग वहां शोर मचा रहे हैं, कोई चावल मांग रहा है, कोई नान के लिए आवाजें दे रहा है और कोई गोश्त के लिए शोर कर रहा है। और लोगों को ये सब पता भी है कि उनके दरमियान जमीन पर पड़ा एक शख्स अपनी जिंदगी की बाजी हार गया है। नाज़रीन, एक तो बात होती है ना कि या तो हो लोगों को पता नहीं है कि कोई शख्स मरा हुआ है, मुर्दा हालत में पड़ा हुआ है। लोगों को इल्म है, लोगों के दरमियान पड़ा हुआ है, जानते बूझते हुए लोगों ने कोई परवाह ही नहीं की। सैकड़ों इंसानों के मजमे में कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं था जिसके अंदर जरा सी भी गैरत होती और वो उस शख्स की लाश को वहां से उठाकर उसके घर पहुंचा देता या कम से कम उसके ऊपर कपड़ा डालकर कहीं और जगह मुंतकिल कर देता। जहां तक खाने की बात है, अगर कुछ देर के लिए लोग खाना पीना रोक देते, कुछ देर ठहर कर खाना खा लेते,
تو پھر کون سا کوئی قیامت آ جانی تھی، یا پھر بعد میں کون سا کھانا ملنا نہیں تھا۔ اب 24 گھنٹے گزرنے کے بعد جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، پولیس نے شادی ہال کے مینیجر سمیت 13 افراد کو گرفتار کر لیا ہے، اور اس کے علاوہ پولیس نے شادی ہال کی CCTV فوٹیج بھی حاصل کر لی ہے تاکہ تمام مجرموں کا سراغ لگایا جائے۔ ناظرین، اشرف کے گاؤں والوں کا کہنا ہے کہ اشرف نے تو زندگی میں کبھی چوری ہی نہیں کی تھی، یعنی وہ تو ایسا شخص ہی نہیں تھا اس کے گاؤں والوں کے بقول، لیکن اب یہاں پتوں کی میں اس نے چوری کی تھی یا پھر وہ پیسے لوٹ رہا تھا۔ ان دونوں خبروں میں ابھی تک رولا ہے، کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ماجرا ہے، کوئی پتہ چل نہیں رہا کہ کون سی خبر ٹھیک ہے، پیسے لوٹنے والی خبر ٹھیک ہے یا جیب کاٹنے والی ٹھیک ہے۔ ناظرین، اشرف کی بیوی اور بیٹیوں نے حکومت سے انصاف کی اپیل کی ہے۔ تو ناظرین، جب میاں چنو والا دل خراش واقعہ پیش آیا تھا تو اس وقت میں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے ملک میں انصاف کا نظام بہت سلو ہے۔ جس طرح کا نظام باہر کے ملکوں میں ہے ویسا نظام ہمارے ملک میں نہیں ہے۔ یہاں پر اگر کوئی کیس عدالت میں چلا جائے تو اس پر فیصلہ ہونے میں 1.5 سال یا اس سے زیادہ کا وقت لگ جاتا ہے۔ میں نے اس ویڈیو میں یہ کہا تھا کہ اگر عدالتوں میں تیزی کے ساتھ انصاف ملنا شروع نہ ہوا تو پھر اسی طرح کے مزید واقعات سامنے آ جائیں گے۔ آپ میرے چینل کی ویڈیو لسٹ میں جا کر سانحہ میاں چنو والی ویڈیو چلا کر دیکھیں، آپ کو اچھی طرح پتہ چل جائے گا کہ میں اپنی اس ویڈیو میں کیا کہہ رہا ہوں۔ ناظرین، سانحہ سیالکوٹ کا واقعہ ہوئے 4-5 ماہ تو ہو ہی چکے ہیں، لیکن اس کیس کا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اگر عدالتوں میں اس طرح کے کیسز کے فیصلے ہی نہیں ہوں گے تو پھر لوگوں کو نصیحت کیسے آئے گی؟ یہ تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں۔ اگر عدالتوں میں اس طرح کے کیسز کے فیصلے تیزی کے ساتھ ہونے لگ پڑے تو پھر میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ یہ کہتا ہوں یقیناً لوگوں کو نصیحت آئے گی اور وہ اس طرح کے کام کرنے سے بھی کانپیں گے۔ بہرحال یہاں ضرورت اس بات کی ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب عدالتی نظام کو بہتر بنائیں اور اس طرح کے جو کیسز ہیں ان کے فیصلے سالوں مہینوں میں نہیں دنوں میں ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کو نصیحت حاصل ہو اور لوگوں کے سامنے پتہ بھی چلے، لوگوں کو سزا ہوتی ہوئی نظر بھی آئے۔ اگر لوگوں کو سزا ہوتی ہوئی نظر آئے گی تو لوگوں کی روح تک کانپ جائے گی۔ اگر لوگوں کو سزا ہوتی ہوئی کسی کیس میں نظر ہی نہیں آئے گی تو اس طرح کے تو واقعات ہوتے ہی رہیں گے۔ آخر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کچھ خبریں ایسی ہوتی ہیں جن کی اچھی طرح سے تصدیق کرنی پڑتی ہے، پھر اس کے بعد ہی ویڈیو بنائی جاتی ہے، اور پھر اس طرح وقت تو لگے گا ہی، جب تصدیق کرنے میں وقت تو لگے گا ہی، اس کے بعد ہی جب خبر دینی ہے تو پھر ایسی ویڈیو بنانے میں وقت لگتا ہے۔ ابھی بھی
24 घंटे गुजरने के बाद उस बात की तस्दीक ही नहीं हो सकी कि कसूर क्या था, कत्ल होने वाले शख्स का असल कसूर क्या था। जेब काटने वाली बात सच है या बारात में पैसे लूटने वाली बात सच है। इन दो बातों में से इन दोनों बातों के दरमियान रोला है, हकीकत ही नहीं सामने आ रही। तो नाजरीन, इसी के साथ आज की ये नशिस्त ख़त्म करते हैं। अब तक की ये थी ताज़ा तरीन अपडेट जो मैंने आपके सामने रखी। इंशाअल्लाह ताला अब आपसे दोबारा मुलाकात नेक्स्ट टाइम कल होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो मेहरबानी फरमाकर इसे लाइक ज़रूर किया करें। वीडियो अगर नापसंद भी आए तो भी इसको डिसलाइक किया करें। अगर हो सके तो मेरी इसी वीडियो को आप अपने दोस्तों को आगे फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर लाजमी शेयर कर दें। आपकी बहुत ज़्यादा मेहरबानी होगी। मेरी जो वीडियो ज़राअत और सेहत पर हो, मेहरबानी फरमाकर आप उसे शुरू से लेकर आखिर तक देखा करें, क्योंकि इस तरह की जो मूवीज़ होती हैं उनमें आपके फ़ायदे के लिए ही मुफीद बातें बयान की जाती हैं। अपनी ख़ास दुआओं में मुझे हमेशा याद रखा करें और मेरे इस चैनल का भी ख़ास ख्याल रखा करें। अगर आप मुझसे किसी टॉपिक पर वीडियो बनवाना चाहते हैं या फिर आप मुझे अपने किसी कीमती मशवरे से नवाजना चाहते हैं तो उसके लिए आप वीडियो के नीचे बने हुए कमेंट सेक्शन में अपना कीमती कमेंट लिखकर मुझे आगाह कर सकते हैं, या फिर उसके अलावा आप मुझे जीमेल पर मेल मैसेज भी कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला अब आपसे दोबारा मुलाकात नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में होगी। उस वक्त तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अल्लाह निगहबान। खुदा हाफिज़। रब रखा।